مرے گی اس کو بھی کھانا ہضم نہیں ہوگا یہ تو بھائی بندی میں اس کے پیچھے جا رہے بالکل یار ادھر بندہ بولو دے دو چل بھائی بس کر زیادہ بڑی نہ بنا چکا ون طبیعت خراب ہو گیا شاباش اندر رکھ دے میں نے بولا نا طبیعت خراب بس اندر رکھ دے میں نے پہلے سے بولا طبیعت خراب میرا ہو گیا یہ بھی طبیعت خراب ہو گیا سبحان اللہ چاروں لے جا رہے ہیں ہٹ کے آیا میں آیا بھائی شاباش میرے شاباش اس کو تو میں خود ہی دیکھ لوں گا ٹینشن نہیں لے کیا کر دیا یار کدھر سے کدھر کر دیا تھوڑا ٹیڑھا ٹیڑھا اپنی اپنی سائڈ نو بڑو میں ایتھے بیٹھا اوتھے بیٹھا تو نے ڈگدا اگے باہر نہ بیٹھا تو میرے پیچھے پڑ گیا سبحان اللہ آ گیا بھائی دوسرا مصیبت تیرے سے جان تو جو ایک تو جان چکا بات کر کے اتنی بڑا ہو گیا